कराची के मसाइल के हल के लिए शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी मिल बैठे। पीपल्स पार्टी ने कहा कि शहबाज शरीफ जख्मों पर मरहम रखने आए हैं, ये काम वजीर आजम को करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत से ऑपोजिशन के साथ मिलकर नुकसानात के अजाले का मंसूबा तैयार करने का मुतालबा कर दिया। शहबाज शरीफ वजीर आजम पर बरस पड़े, कहा कि इमरान खान न्याजी सियासत न करें, कराची को आकर देखें, सिंध हुकूमत और तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर मसाइल हल करें। विफाक ने वादे के मुताबिक फंड मुहैया किए होते और सियासत न की होती तो आज ये दिन न देखना पड़ता। शहबाज शरीफ का गुलशन इकबाल, मलीर और बल्दिया समेत मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, लोगों के मसाइल सुने, मुख्तलिफ हादसात में जमा होने वालों के अहलखाना से ताज़ियत की। कराची के इलाके क्लिफ्टन और डिफेंस में जुमेरात की बारिश का पानी ना निकाले जाने पर कंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन के दफ्तर में एहतजाज करने वाले शहरियों के खिलाफ दरख्शां थाने में मुकदमा दर्ज। हंगामा आराई और धमकियां देने की दफात शामिल। क्लिफ्टन के वकीलों का कहना है कि एहतजाज करना उनका बुनियादी हक है, मुकदमे का इंदराज उन्हें डराने की कोशिश है। CEO कंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन सलीम बट्टू ने कहा है कि 51 स्क्वायर किलोमीटर में से सिर्फ 1 स्क्वायर किलोमीटर का इलाका बुरी तरह मुतासर है। कल रात तक पानी निकाल दिया जाएगा। DHA के बुखारी कमर्शियल एरिया में पानी अभी तक जमा है। कराची में गुजर नाले के इतराफ में तजावजात हटाने के लिए ऑपरेशन, दुकानें, बाड़े और कारोबारी सरगर्मियों के लिए कायम तजावजात गिराई गई। इंतजामिया का कहना है कि आज की कार्रवाई रोक दी गई है। रात गए मकानात खाली करने के ऐलान पर FC एरिया के मकीन मुश्ताइल हो गए थे। घर न गिराए जाने की यकीन दहानी के बाद मुजाहरा खत्म किया। पाक बहरिया के शहर में बारिश से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन, मुख्तलिफ इलाकों में महसूर अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। मुतासरा इलाकों में खाना और पीने का पानी फराहम किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाकिस्तान का कोई शहर ऐसे कुदरती आफत से नहीं निमट सकता। मसला वसाइल की दस्तयाबी नहीं, तरजीहात को दुरुस्त करने की जरूरत का है। विफाक और सूबाई हुकूमतों के ज़ेरे तकमील मंसूबों को फौज की मुकम्मल मदद हासिल होगी। कुदरती आफत ने मेगा शहरों को मुस्तकबिल में ऐसी तबाही से बचाने के लिए तरजीहात तय करने का मौका दिया है। आर्मी चीफ की 2 रोज़ा दौरे पर कराची आमद के बाद गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कराची में अर्बन फ्लडिंग का फजाई जायजा लिया। उन्हें कराची में अर्बन फ्लडिंग पर ब्रीफिंग भी दी गई। वजीर आजम इमरान खान का कराची के लिए बड़ा ऐलान। जुमे को कराची आकर कॉस्मोपॉलिटन प्लान पेश करेंगे। ये प्लान सड़कों, पुलों और नालों की सफाई से बढ़कर होगा। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की बदीन में गुफ्तगू। दौरा बदीन में गवर्नर पंजाब भी हमरा। चौधरी सरवर ने कहा कि सैलाब के मुतासरीन को 1 लाख तक के कर्जे दिए जाएंगे। बरतानवी हुकाम ने टैक्स की अदम अदायगी पर बानी मुतहदा पर 20 लाख पाउंड यानी तकरीबन 4 अरब 40 करोड़ 29 लाख रुपए जुर्माना लगा दिया। बानी मुतहदा ने 1995 से 2015 तक टैक्स नहीं दिया, जिसकी तहकीकात जारी है। बानी मुतहदा के घरेलू अखराजात और साबिक अहलिया को रकम की अदायगी का तखमीना तकरीबन 50,000 पाउंड है। बानी मुतहदा के वकला का मौक़िफ़ है कि आमदनी अतियात पर मबनी थी, जिस पर टैक्स नहीं लगता। इनलैंड रेवेन्यू का बानी मुतहदा के वकला का मौक़िफ़ तस्लीम करने से इनकार। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि FATF के मामले पर ऑपोजिशन और भारत एक पेज पर हैं। भारत की पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान FATF की ब्लैक लिस्ट में शामिल हो। ऑपोजिशन ने हुकूमत को ब्लैकमेल करने के लिए FATF की कानून साजी रोकी। ऑपोजिशन का मुल्क के लिए अहम किरदार होता है। मौजूदा ऑपोजिशन सिर्फ अपनी करप्शन बचाने के लिए मुल्क को नुकसान पहुंचा रही है। तर्जुमानों के इजलास से खिताब में वजीर आजम का कहना था कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी। हुकूमत एहतसाब के मंशूर पर समझौता नहीं करेगी। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की कराची में बिलावल हाउस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से मुलाकात। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया
ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की तफसीलात तय करने के लिए कल रहबर कमेटी के इजलास में शिरकत पर इत्तफाक। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब और बारिश से भारी जानी नुकसान, मुख्तलिफ हादसात में 24 अफराद जाँ बहक। कोहिस्तान के इलाके तोरगर में पहाड़ी तोदा मकान पर गिरने से 7 अफराद जाँ बहक। मलबे से 2 बच्चों को जिंदा निकाल लिया गया। वादिया कालम में फंसे 500 सयाह महफूज मकामात पर मुंतकिल। शाहकोट के मकाम पर लैंड स्लाइडिंग के बायस स्वात मोटरवे बंद हो गई। मालाकन डिवीजन में तबाही मचाने वाला सैलाबी रेला नौशहरा और चारसद्दा से गुजर रहा है। राबता पुल बंद किए जाने से GT रोड पर पेशावर और चारसद्दा का जमीनी राबता मुनक़ता। गिलगित बल्तिस्तान में 2 रोज से जारी बारिश से मुख्तलिफ अजला में तबाही। लैंड स्लाइडिंग की वजह से गिलगित बल्तिस्तान का मुल्क के दीगर हिस्सों के साथ जमीनी राबता मुनक़ता। सिंध में बारिशों के बाद कई शहर और दर्जनों देहात पानी में डूबे हुए हैं। खेतों में पानी खड़ा होने से फसलें तबाह हो गई हैं। सेम नालों में पड़ने वाले शुगाफ पूर्ण नहीं किए जा सके। नौकोट सेम नाले का शुगाफ 350 फुट चौड़ा हो गया। नौकोट शहर को बचाने के लिए लोगों ने रेत की बोरियां लगाना शुरू कर दी हैं। काचू के 200 देहात का जमीनी राबता 8 रोज से मुनक़ता है। पंजाब में बारिशों के दौरान मुख्तलिफ हादसात में 5 अफराद जाँ बहक हो गए। नैब लाड़काना में पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सूबाई वजीर सुहेल अनवर सियाल की 3 रिहाइशगाहों पर छापा। नैब हुकाम का कहना है कि अहम दस्तावेजात तहवील में ले ली गई हैं। छापों के दौरान रिहाइशगाहों की पैमाइश भी की गई। 4 एकड़ रकबे पर मुहित साल हाउस फरीदाबाद का एक हिस्सा सरकारी जमीन पर तामीर किया गया। नैब सुहेल अनवर सियाल के खिलाफ आमदन से ज्यादा असासों की छानबीन कर रहा है। सुहेल अनवर सियाल कहते हैं कि नैब की टीम ने आमद से पहले कोई नोटिस नहीं दिया। नैब वाले जिस घर में पहुंचे हैं वो उनके वालिद के नाम पर है। कराची वालों के लिए बिजली मजीद महंगी कर दी गई। ECC ने के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली ₹1.09 महंगी करने की मंजूरी दे दी। टैरिफ में इजाफा 2016 से 2019 के दौरान तिमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए 4 अरब 70 करोड़ रुपए विफाकी हुकूमत की जानिब से के इलेक्ट्रिक को सब्सिडी की मद में दिए जाएंगे। डॉक्टर महाशाह केस में ड्रामाई मोड़। मेडिको लीगल रिपोर्ट में कत्ल किए जाने का इम्कान सामने आ गया। डॉक्टर महा राइट हैंडर की जब गोली लगी, डॉक्टर महा के सर में बाएं जानिब से लगी और दाएं जानिब से बाहर निकली। अगर ये रिपोर्ट ठीक है तो इससे क्राइम सीन के जाली होने का शुबा पैदा होगा। मेडिको लीगल रिपोर्ट की बुनियाद पर डॉक्टर महा की कब्र कुशाई के लिए मजिस्ट्रेट से दरखास्त की गई। तफ्तीश में डॉक्टर महा की हलाकत कत्ल साबित हुई तो अहल खाना को शामिल तफ्तीश किया जा सकता है। वजारत दाखिला ने अमरीकी शहरी सिंथिया रिची की वीजा तौसी की दरखास्त मुस्तरद कर दी। सिंथिया रिची को 15 रोज के अंदर अंदर पाकिस्तान छोड़ने के अहकाम जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजारत दाखिला को सिंथिया रिची के वीजा में तौसी पर फैसला करने को कहा था। सिंथिया रिची का वीजा 31 अगस्त को खत्म हो चुका है। सिंथिया रिची ने पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं पर हरासगी के इल्जामात लगाए थे। रावलपिंडी में राह चलती लड़की को बेलिबास करके वीडियो बनाने के 3 मुल्जिमान में से 1 की जमानत मंजूर। मजीद 2 मुल्जिमान जुडिशल रिमांड पर अडयाला जेल में हैं। मुल्जिमान के खिलाफ मजीद कार्रवाई के लिए वीडियो फॉरेंसिक टेस्ट की रिपोर्ट का इंतजार है। चेयरमैन नैब का टीवी एंकर मुरीद अब्बास कत्ल केस के मुल्जिम आतिफ जमान के खिलाफ तहकीकात का हुक्म। मुल्जिम के टायरों की जाली कारोबार के नाम पर अरबों रुपए लूटने की शिकायत का नोटिस ले लिया। चेयरमैन नैब ने नैब कराची से अब तक की तहकीकाती रिपोर्ट 7 दिन में तलब कर ली। चेयरमैन नैब को के इलेक्ट्रिक और हुकूमती मुआहदे पर अमल दरामद न करने पर भी तहकीकात का हुक्म।
چیئرمین نیب نے کے الیکٹر کے خلاف تحقیقات 3 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت کی تھی. نیب کراچی سے اب تک کی تحقیقاتی رپورٹ 7 روز میں طلب کر لی. جعلی اکاؤنٹس کیس کے مرکزی ملزم انور مجید کی طبی بنیادوں پر ضمانت منظور. سپریم کورٹ نے انور مجید کا نام ECL میں شامل کرنے اور پاسپورٹ رجسٹرار آفس میں جمع کروانے کی ہدایت کر دی. عدالت نے ریمارک دیے کہ یہ تاثر زائل ہونا چاہیے کہ نیب کا رویہ سیاسی افراد کے ساتھ مختلف ہے. انور مجید کو بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں دے سکتے. انور مجید تحقیقات میں رکاوٹ نہ ڈالیں. باہر جانے کو بھول جائیں. باہر اب کوئی نہیں جائے گا. سپریم کورٹ نے شوگر کمیشن رپورٹ کا لدم قرار دینے کا سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا. فیصلے کے خلاف وفاق کی اپیل سماعت کے لیے منظور. سندھ کی 20 شوگر ملز اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری. اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ کمیشن کی رپورٹ سے کسی شوگر مل کا حق متاثر نہیں ہوتا. ایک اعتراض یہ تھا کہ کمیشن کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا تھا. نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا تھا, گیزٹ میں تاخیر سے شائع ہوا. سندھ ہائی کورٹ نے ایک بنیاد یہ بھی بنائی کہ ISI سے ایک رکن بعد میں شامل کیا گیا جو غلط ہے. ISI سے رکن کی شمولیت بھی دیگر اراکین کے ساتھ ہی ہوئی تھی. سانحہ بلدیہ فیکٹری کیس کا فیصلہ 17 ستمبر کو سنایا جائے گا. انسداد دہشت گردی عدالت نے کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا. فروری 2017 میں رہنما NQM رؤف صدیقی, رحمان بھولا, زبیر چری اور دیگر پر فرد جرم عائد کی گئی. 11 ستمبر 2012 کو بلدیہ فیکٹری میں آگ لگنے سے 260 افراد جل کر جاں بحق ہو گئے تھے. کیس میں ملزمان کے خلاف 400 عینی شاہدین اور دیگر نے بیان ریکارڈ کروائے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ شو بازی کی بجائے عملی اقدامات کر کے عوام کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی گئیں. 2 سال میں کرپشن کا کوئی بھی اسکینڈل سامنے نہیں آیا. ان کا دامن صاف ہے. پنجاب حکومت کی 2 سالہ کارکردگی کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل کے لیے پرعزم ہے. Well, he's picked that one up. Well, this time he's gone again outside. پاکستان نے تیسرا اور آخری T20 سنسنی خیز مقابلے کے بعد جیت لیا. انگلینڈ کو 5 رن سے ہرا دیا. پاکستان کے 190 رنز کے جواب میں میزبان ٹیم 185 رن بنا سکی. 3 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر. محمد حفیظ نے 86 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی. مین آف دی میچ اور مین آف دی سیریز بن گئے. Look at that. Now then. 2 چھکے 5 چوکے 33 گیندوں پر 50. حیدر علی T20 ڈیبیو پر نصف سینچری بنانے والے پہلے پاکستانی بن گئے. سابق انگلش کرکٹر مائیکل وان, آسٹریلیا کے سابق کرکٹر ٹام موڈی, سابق کوچ مکی آرتھر نے خصوصی ٹیلنٹ اور بہترین بیٹسمین قرار دے دیا. ملکی اور غیر ملکی خواتین کرکٹرز بھی حیدر علی کی فین بن گئیں. Shot ball, that's gone for 6. It's gone big. Oh, what a handsome shot. پاکستانی کپتان بابر اعظم T20 رینکنگ میں بیٹسمین کنگ برقرار. بولنگ رینکنگ میں مار وسیم کا 7واں, شاداب خان کا 8واں نمبر. افغانستان کے راشد خان کی پہلی پوزیشن. ٹاپ 10 میں پاکستان کو کوئی آل راؤنڈر شامل نہیں. محمد حفیظ 12ویں نمبر پر آ گئے. کپتان پاکستان کرکٹ ٹیم سرفراز احمد کا سوشل میڈیا پر تنقید کا شاعری میں جواب. شعر لکھا, اتنا چبھنے لگا ہوں سب کو چھرا تو نہیں, جتنا بتاتے ہیں وہ میرے بارے میں اتنا برا تو نہیں ہوں.
کراچی میں بارشوں کی تباہ کاریوں پر سرکاری اداروں کا آڈٹ کرنے کا فیصلہ. آڈیٹر جنرل نے کراچی میں سرکاری اداروں کا آڈٹ کروانے کا حکم دے دیا. خصوصی آڈٹ کے لیے مشترکہ ٹیم بنا دی گئی. آڈٹ ٹیم 2018-2019 کا آڈٹ کرے گی. دستاویزات آڈٹ ٹیم سرکاری اداروں کو دیے گئے فنڈز کا آڈٹ کرے گی. کراچی کی میٹروپولیٹن کارپوریشن، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ، 3 کنٹونمنٹ بورڈ، 6 ضلع میونسپل کارپوریشن سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا آڈٹ ہوگا. کوڑا کرکٹ سٹوریج ٹھکانے لگانے کے لیے فراہم وسائل کا بھی آڈٹ ہوگا. نالوں کی صفائی پر ہونے والے اخراجات کا جائزہ لیا جائے گا. پرویز الہی نے آئندہ بلدیاتی انتخابات میں تحصیل ناظم پھالیہ کے لیے واجد بھٹی کو پارٹی امیدوار قرار دے دیا. یہ بات اسپیکر پنجاب اسمبلی نے منڈی بہاؤدین سے ایم پی اے ساجد احمد بھٹی اور ان کے بھائی واجد بھٹی سے ملاقات میں کہی. ملک میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا سے مزید 18 افراد انتقال کر گئے. اموات کی مجموعی تعداد 6318 ہو گئی. ایک دن میں کورونا کے مزید 441 کیسز رپورٹ. زیر علاج مریضوں کی تعداد 8813 رہ گئی. ملک بھر میں 24 گھنٹوں میں 20480 ٹیسٹ کیے گئے. کورونا وائرس پر بہتر کارکردگی نے وفاقی حکومت سے خوش افراد کی شرح میں دگنا اضافہ کر دیا. گزشتہ حکومت کے مقابلے میں کارکردگی کے سوال پر سروے میں 44% افراد نے وفاقی حکومت کی کارکردگی کو گزشتہ سے بہتر کہا، جبکہ 49% نے کارکردگی کو خراب کہا. گزشتہ سروے میں اسی سوال کے جواب میں 22% نے کارکردگی کو اچھا کہا تھا، یعنی موجودہ سروے میں اس میں 22% اضافہ ہوا ہے. گیلپ پاکستان کے نئے سروے میں انکشاف. پاکستان کی فرانسیسی میگزین کے گستاخانہ خاکے دوبارہ شائع کرنے کے فیصلے کی شدید مذمت. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ سوچے سمجھے عمل کا مقصد عربوں مسلمانوں کے جذبات مذروع کرنا ہے. اس عمل کو اظہار رائے کی آزادی کا جواز نہیں دیا جا سکتا. ایسی سرگرمیوں سے دنیا میں امن اور بین المذاہب ہم آہنگی کو نقصان پہنچتا ہے. ستمبر 1965 شیر دل پاک افواج کی داستان شجاعت. 2 ستمبر کی جھڑپ میں سونمرگ کے قریب پوری بھارتی پلاٹون کا صفایا کر دیا گیا. ٹرمپ کے قریب 15 بھارتی ٹینک اور اسلحے کا بڑا ذخیرہ قبضے میں لے لیا گیا. 150 بھارتی فوجی قیدی بنا لیے گئے. مقبوضہ کشمیر میں عاشورہ پر بھارتی فورسز کی وحشیانہ کارروائی. مقبوضہ آبادی کو کربلا بنا دیا. 10 محرم کا جلوس نکالنے والے کشمیریوں پر پیلٹ گن سے فائرنگ. یاد حسین منانے والوں کو لہو لہان کر دیا. بچے بوڑھے نوجوان کوئی بھی بھارتی فورسز کی بربریت سے نہیں بچ سکا. عزاداروں پر پیلٹ گنز اور آنسو گیس کی شیلنگ سے کئی کشمیری شدید زخمی. 200 سے زیادہ عزاداروں کو گرفتار کر لیا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 173 روز سے قید میں. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ، دی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج کا سلسلہ جاری. کورونا وائرس دنیا بھر سے 8,63,000 سے زیادہ زندگیاں لے گیا. امریکہ میں 1,88,000 اور برازیل میں 1,22,000 سے زیادہ متاثرین جان سے گئے. بھارت میں ایک دن بعد دوبارہ 78,000 سے زیادہ نئے کیسز. ہلاکتیں ایک روز میں 1,000 سے زیادہ. بھارت میں متاثرین 37 لاکھ اور ہلاکتیں 66,000 سے بڑھ گئیں.
کیسز میں کمی نہ ہونے پر برطانیہ کے شہر مینچسٹر کے علاقوں میں عائد کورونا پابندیوں کو برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ آسٹریلوی ریاست وکٹوریا میں کیسز کم ہونے پر پابندیوں میں نرمی پر غور۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ 2,59,00,000 افراد میں سے 1,82,00,000 سے زیادہ صحتیاب۔ امارات کے بعد امریکی صدر کے مشیر کا سعودی عرب اور بحرین کا دورہ۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات میں فلسطین اسرائیل مذاکرات کی بحالی پر گفتگو۔ جارد کشنر اسرائیلی وفد کے ہمراہ امارات آئے تھے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ مزید عرب ممالک چند ماہ میں اسرائیل سے تعلقات بحال کر لیں گے۔ پی ایس ایل کی ٹیم کوئٹہ گلیڈیٹرز کے مالک نظیم عمر نے سری لنکا میں کھیلی جانے والی لنکا پریمیئر لیگ کی ٹیم گرل گلیڈیٹرز خرید لی۔ لنکا پریمیئر لیگ 14 نومبر سے 6 دسمبر تک سری لنکا میں کھیلی جائے گی۔ گرل گلیڈیٹرز کے کوچ معین خان ہی ہوں گے۔ بالائی خیبر پختونخوا، بالائی اور وسطی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں اکثر مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت تربت میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں 40، لاہور میں 34، جموں میں 30، اسلام آباد، پشاور اور کوئٹہ میں 32، سری نگر میں 24، گلگت میں 22 اور لیہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی کے لوگوں نے ہب ڈیم کو پکنک پوائنٹ اور تفریحی مرکز بنا لیا۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے ساتھ جانوں سے بھی کھیلنے لگے۔ ڈیم مکمل بھرنے سے سپل ویز سے اضافی پانی کا اخراج جاری۔ یہ پانی ہماری گلزاری ہجری اسکیم 33 سکندر گوٹ کے علاقوں میں گٹر کے اور بارش کے پانی کے ساتھ ویسی کھڑا ہے جس میں سے لوگوں کا آنا جانا محال ہے۔ گلستان جوہر بلاک 8 یہ سوسائٹی کی مین گلی ہے۔ لائنز ایریا بھی گزشتہ بارشوں کی وجہ سے گٹروں کا پانی گھروں میں داخل، عوام کو سخت مشکلات کا سامنا۔ کراچی میں طوفانی بارشوں کے بعد آپ کے علاقے میں نکاسی آب کی کیا صورتحال ہے؟ کیا آپ تک پانی جمع ہے؟ کیچڑ اور کچرا موجود ہے تو اپنی آواز حکام تک پہنچانے کے لیے تصویر یا 10 سیکنڈ کی ویڈیو علاقے کے نام کے ساتھ جیو نیوز کو بھیجیں، ہم نشر کریں گے۔ ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پر۔ اور نہ ستاروں کا جھرمٹ نہ مداحوں کا جوش، کورونا نے وینس فلم فیسٹیول کی رونق چھین لی۔ معروف فلمی میلے کا پھیکا آغاز، ریڈ کارپیٹ کی چمک مان پڑ گئی۔ فلمی میلہ 12 ستمبر تک جاری رہے گا۔